नगर में ईद उल फितर के मौका पर अमन व अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए DPO फारूक अहमद की क़यादत में फ्लैग मार्च किया जा रहा है। फ्लैग मार्च में रेस्क्यू 1122 समेत दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों ने भी हिस्सा लिया। मजीद तफसीलात जानते हैं DPO के साथ मौजूद सैयद फरहान हैदर बुखारी से। जी फरहान हैदर, बताइएगा। जी बिल्कुल, ईद उल फितर की आमद है। ईद उल फितर की सिक्योरिटी को फुल प्रूफ बनाने के लिए आज ज़िले पुलिस की जानिब से बड़ा फ्लैग मार्च जारी है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मोहम्मद फ़ारूक अनवर कमियाना साहब। उनसे जानते हैं कि उन्होंने सिक्योरिटी के हवाले से क्या इंतजाम किए हैं। जी सर, बताइएगा। जी अल्हम्दुलिल्लाह, ईद उल फितर का एक हमारा जो मजहबी त्यौहार आ रहा है उसको हमाम जो है मुसलमान तमाम बड़े जोश व खरोश के साथ मनाते हैं और उसी मजहबी फरीज़े की अहमियत के तनाज़र में देखते हुए सिक्योरिटी के इंतजाम जो हैं वो भी इस लिहाज से किया गया है। ये तकरीबन 314 मकामात पे जो है नमाज ईद उल फितर अदा की जाएगी, जिसके लिए 900 के करीब पुलिस अफसरान और जवानान जो है वो ड्यूटी अंजाम देंगे और तमाम बाकी जो अलाइड एजेंसीज़ हैं उनका तावन भी हमारे साथ शामिल रहेगा और फ्लैग मार्च भी उसी एक सिलसिले की खड़ी है। थैंक यू। जी, जैसा कि DPO बाबुलनगर फ़ारूक मोहम्मद अनवर कमियाना साहब का कहना था कि सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम कर दिए गए हैं और मियाँ वाली के नवाही इलाका मियाँ दीन वाला के मियाँ वाली सरगोदा रोड पर नाबालू मोटरसाइकिल सवारों की फायरिंग से एक 55 साला शख्स कत्ल। मकतूल इलाका छद्रू धत्तू खेल बताया जाता है। ज़िले पुलिस ननकाना साहिब की बड़ी कार्रवाई दौरान डकैती मुजामत पर पोस्टमैन को कत्ल करने वाला सफाक मुलजम गिरफ्तार। छीनी गई 25 लाख नकदी, मोटरसाइकिल और असलहा भी बरामद कर लिया गया। कराची के इलाके मलीर में पीपल्स पार्टी पाकिस्तान की जानिब से तौहीन मस्जिद नबवी के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया गया। मुजाहरे की क़यादत डिप्टी जनरल सेक्रेटरी PS88 मदीर जनाब जावेद अली खोसा ने की। UC मल पीपल्स यूथ ऑर्गेनाइजेशन के वर्कों ने भरपूर शिरकत की। PTI के वर्कों की पेशगी मनसूबाबंदी के तहत मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे मुक़द्दस मकाम पर गैर इखलाकी हरकत और अफसोसनाक वाक़े के खिलाफ पीपल्स पार्टी सिंध के सदर निसार अहमद खोड़ू की हिदायत पर किया गया। पीपल्स पार्टी जिला मलीर की जानिब से मलीर प्रेस क्लब पर मुजाहरा किया गया। खबर शामिल करते हैं मदीना मुनव्वरा से, जहां हमारे नुमाइंदे सैयद दानिश हाशमी इस वक्त मौजूद हैं। पाकिस्तान आए हुए लोगों से बातचीत की। TNN न्यूज़ से बात करते एक साहिब का क्या कहना था, आइए जानते हैं। जी दानिश। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। मैं मदीना शरीफ में तकरीबन 16 साल से आ रहा हूँ। 2 साल कोरोना की वजह से नागे हुए हैं, लेकिन आज जो मैं देख रहा हूँ माहौल यहाँ पाकिस्तान में बहुत हजूम है, बहुत लोगों का हजूम है और यहाँ पाकिस्तान के लिए बहुत दुआएं हुई हैं और अल्लाह ताला प्यारे महबूब का सदका हमें यहाँ अदब नसीब करे और अदब की हाज़िरी नसीब करे। ये पाकिस्तान वाले सारे आज गिड़गिड़ा कर रो कर सारे दुआएं करते रहे जुमा के दिन और अल्लाह ताला प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका हमारी ये हाज़िरी कबूल व मंजूर फरमाए और इस चैनल को बहुत बरकतें दे। साहब का यही कहना था कि यहाँ पर आशिक़ रसूल ने जो है पाकिस्तान की सलामती के लिए और बिलखुसूस वहाँ के अमन के लिए बहुत दुआएं की, गिड़गिड़ा कर दुआएं की। उनका यही कहना था कि जो बकिया बची हुई ज़िंदगी है मदीना मुनव्वरा में गुजर जाए। खबर शामिल करते हैं मदीना मुनव्वरा से, जहां हमारे नुमाइंदे सैयद दानिश इस वक्त मौजूद हैं। मस्जिद नबवी में खत्म कुरान के मौके पर इमाम मस्जिद ने उम्मत मुस्लिमा के लिए दुआ कराई, जिसमें पूरी दुनिया से आए हुए मुसलमानों ने दुआ में शिरकत की। اللهم اختم لنا شهر رمضان بغفرانك والعتق من نيرانك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه، اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه ومحوت عنه آثامه وأسعدت قلبه فاستعد لما أمامه. اللهم إنا قد تولينا صيام شهرنا وقيامه على تقصير منا. اللهم إن كان في سابق علمك أن تجمعنا في مثله فبارك لنا فيه، وإن قضيت بقطع آجالنا وما يحول بيننا وبينه فأحسن الخلافة على باقينا وأوسع الرحمة على ماضينا وعمنا جميعا بعفوك وغفرانك واجعل الموعد محبوحة جنتك ورضوانك يا رب العالمين. اللهم اجعل شهرنا شاهد. खबर शामिल करते हैं मदीना मुनव्वरा से, जहां हमारे नुमाइंदे सैयद दानिश हाशमी के साथ मुफ्ती अब्दुल अलीम कादरी साहिब मौजूद हैं। TNN न्यूज़ से बात करते हुए पूरे आलम इस्लाम को ईद उल फितर की मुबारकबाद पेश करते हुए पाकिस्तान की हुकूमत से अपील, हज के पैकेज में कमी की जाए। इस वक्त में मौजूद
مدینہ منورہ میں اور ولی نبی کے ذہن میں، اور ہمارے ساتھ مشہور و معروف عالم دین مفتی عبدالعزیز قادری صاحب موجود ہیں. ان سے جانتے ہیں کہ رمضان المبارک کا مہینہ یہاں پر انہوں نے گزارا، اور یہاں پر ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں مسلمان سے دنیا بھر سے یہاں پر آئے. یہاں کے انتظامات کے حوالے سے انتظامات کیسے پایا آپ نے، اور آج چاند رات میں مدینہ منورہ میں تو یہاں سے جو ہے عالم اسلام کو کیا میسیج دینا چاہیے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ بہت خوشی کی رمضان مبارک کا مہینہ جیسے مجھے اللہ کا نظام اسلام کے لوگوں مبارک کو محسوس کرنا عالم اسلام کو مدینہ طیبہ کے جہاں تک آپ نے انتظامات کا فرمایا، الحمد للہ انسان کو بہت ہی ہر شے کی فراوانی ہے، اور سب کی اجازت بالکل بھی پہلے ہوا وہ سچیا نہیں ہے. اور نمبر دو یہ ہے کہ میں پورے عالم اسلام پورے ملک کے مسلمانوں کو یہاں الحمدللہ سعودیہ میں کل عید ہے، مدینہ طیبہ میں، مکہ مکرمہ میں، اور دیگر بلاد میں کل انشاءاللہ تعالیٰ عید کا دن ہے. لہٰذا اس مبارک دن کے اور شہید دن کے لحاظ سے میں تمام ملک کے مسلمانوں کو اپنی جانب سے، میرے بیٹے کی جانب سے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک جل جلالہ آپ احباب کو بھی ہمیں یہ سعادت اور یہ خوشیاں دائمی ہمیشہ ہمیشہ باادب حاضریاں نصیب. اچھا بابت یہ بتائیے، جو ابھی نئی حکومت ہماری پاکستان میں آئی ہے تو حج کے حوالے سے کیا میسیج دینا چاہیے حکومت پاکستان کو کہ زائرین جو یہاں پر آنا چاہتے ہیں ان کو کس طریقے کا پیش دیکھیے، جناب نواز شریف صاحب محترم اور حکومت جب سردار یوسف صاحب وزیر مذہبی امور حج تھے تو اس کے دور میں ہم 2,50,000 اور 2,20,000 کے قریب آئے تھے، اور معمولی سا فرق تھا. جو پرائیویٹ ہمیں لاتے تھے جیسے کاروان حضرت حسین بھائی ان کے ساتھ ہم آتے رہے. تو جیسے ہی نواز شریف صاحب نے پہلے دور میں یوسف صاحب کے دور میں بہت کم جو سمجھو کہ کرایہ اور لاگت رکھی تھی. شیخ آباد کے شہر راجہ رام میں یونیفارم بنانے والی شاپ میں آتش زدگی. ریسکیو حکام کی گاڑیاں آگ پر قابو پانے میں مصروف. ریسکیو 1122 کی 3 گاڑیاں آگ بجھانے کے عمل میں حصہ لے رہی ہیں. آگ کے نتیجے میں ہونے کی اطلاع نہیں ملی. ڈیرہ بگٹی کے علاقے پٹوک میں آج عید الفطر منائی جا رہی ہے. علاقہ وکیلوں نے مرکزی جامع مسجد پٹوک میں عید الفطر کی نماز ادا کی. نماز عید کے بعد لوگوں نے گلے مل کر ایک دوسرے کو مبارکباد دی. ملک و قوم کی خوشحالی اور ترقی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی. رمضان کے الوداع ہوتے ہی عوام عید الفطر کی خریداری میں مصروف. اللہ تعالیٰ کا خاص انعام عید ایک ایسا مسلمہ کا تہوار ہے جس پر ایک کی خواہش ہوتی ہے کہ نئے جوتے اور ملبوسات کیے جائیں. ننکانہ صاحب میں ہمارے نمائندے نصر اقبال خریداروں کے ساتھ موجود ہیں. ان سے جانتے ہیں عید شاپنگ کا احوال. جی نصر اقبال بتائیے گا. جی بالکل، عید الفطر کے قریب آتے ہی بازاروں میں خریداروں کا رش بڑھ گیا ہے، اور عید ایسا ایونٹ ہے جس کے اوپر ہر کسی کی کوشش ہوتی ہے کہ نئے کپڑے، جوتے اور دیگر سامان جو ہے وہ اپنی خریداری کریں. تو میرے ساتھ اس وقت موجود ایک فیملی جو بازار میں خریداری کر رہے ہیں. آئیے ان سے جانتے ہیں کہ عید کے موقع پر ان کا کیا کہنا ہے. جی ہم سب یہاں پر عید کی شاپنگ کرنے کے لیے آئے ہیں. ریسنٹلی پتہ ہے کیسے گزرے ہیں کووڈ کی وجہ سے. جتنے بھی ملک میں حالات تھے جیسے بھی تھے ہم لوگ اس کو سیلیبریٹ نہیں کر پا رہے ہیں. پر اس دفعہ ایسا ہے کہ ابھی سب کچھ بہتر ہو چکا ہوگا تو ہم اس کو اچھی طریقے سے سیلیبریٹ کر سکتے ہیں. اس میں اپنی فیملی کے ساتھ آئے ہیں. جولی لینی ہے، مہندی لگانی ہے، چوڑیاں لینی ہے. سب کی کوشش یہی ہوتا ہے کہ ہم سب ایک دوسرے سے الگ لگے اور سب سے بہتر لگے. فرینڈس کے ساتھ جانا کہیں بڑی پارٹی کے لیے تو
कोशिश यही होती है कि हम लोग उससे बेहतर लगे, तो इसलिए इसको बेहतर करने के लिए हम अपनी फैमिली के साथ बेस्ट से बेस्ट चीज़ लेने के लिए आए हुए हैं। तो अभी फ़िलहाल हम शॉपिंग कर रहे हैं, बहन भाई के कपड़े ले रहे हैं, इसके अलावा इसके बाद मेहंदी लगानी है, चूड़ियाँ वगैरह लेनी है। जी, इनका कहना है कि ईद की शॉपिंग में हम बिजी हैं, तो अभी तो हमारा काफ़ी सारा जो है वो शॉपिंग खरीदारी रहती है, जिसमें ज्वेलरी है, चूड़ियाँ हैं और दूसरा बनाव श्रृंगार जो कॉस्मेटिक की चीज़ें हैं वो भी रहती हैं। तो इस ईद को जो हम पहली जो ईदें हैं वो तो कोरोना की वजह से मांद पड़ी रही उसकी खुशियाँ, लेकिन इस ईद को हम खूब इंजॉय करेंगे और फैमिलीज़ के साथ और फ्रेंड्स के साथ जो है वो अपने आप को डिफरेंट नज़र आने के लिए, दिखाने के लिए जो हम जो है वो शॉपिंग करेंगे और बेहतर से बेहतर चीज़ खरीद रहे हैं। जी। साबिक सूबाई वज़ीर और MPA मीर सलीम अहमद खान खोसा की हिदायत पर खोसा हाउस से BAP के ज़िलाई सदर मीर फ़तेह अली खान खोसा, जनरल सेक्रेटरी सरफराज खान खोसा की क़यादत में कराची में चीनी असातिज़ा की गाड़ी पर खुदकुश हमले के ख़िलाफ़ और पाक फ़ौज के हक़ में रैली निकाली गई। रैली मुख्तलिफ रास्तों से होती हुई हज़रत मौलवी कादर बख्श मेन चौक पहुँची, जहाँ जलसा मुनक़द किया गया। जलसे में मीर फ़तेह अली खान खोसा, मीर सरफराज खान खोसा, मोहम्मद हुसैन गोला, टिक्की अब्दुर्रहमान परकानी किया। कहानिया में दिन दहाड़े 2 मोटरसाइकिल सवार मुसल्ला डाकू नवाई चक 5710R में तसव्वुर नामी शख्स की दुकान से गन पॉइंट पर 50,000 नकदी छीन कर फरार हुए, तो फौरी तौर पर मुतासर शख्स ने कहानिया पुलिस को 15 पर कॉल कर दी और इलाका के दर्जनों लोगों ने भी मुसल्ला डाकू का पीछा शुरू कर दिया। रहीम शाह रोड पर डाकू ने पुलिस पर फायर कर दिया। पुलिस की तरफ से मुबैना तौर पर जवाबी फायरिंग से एक डाकू हलाक हो गया, दूसरा साथी गिरफ्तार हो गया। डाकू की शनाख्त में हलाक होने वाले डाकू ज़हूर और गिरफ्तार डाकू राशिद के नाम से हुई, जो शुजाबाद के रिहायशी हैं। खबर शामिल करते हैं कराची से, जहां पीपल्स पार्टी के रहनुमा सरदार नज़ाकत ने TNN न्यूज़ से गुफ्तगू में पाकिस्तान की सूरत हाल पर बातचीत की और हालिया मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में वाक़या पेश आया, उस पर उन्होंने अपना अलावा मज़ीद ऐसी सूरत हाल पर बातचीत भी की। मज़ीद जानते हैं अपने एंकर पर्सन अतीकुर रहमान नवैसी से। जी अतीक, आगाह कीजिएगा। जी, इस टाइम हम मौजूद हैं पीपल्स पार्टी के सरदार नज़ाकत साहब के साथ मौजूद हैं। फ्रॉम हाउस में होते हैं और इनसे कुछ सियासी गुफ्तगू करनी। सर, एक दो सवाल अब जो सियासी सूरत हाल इस हवाले से आपसे करना है। मस्जिद नबवी में जो वाक़यात होते हैं रोज़ा रसूल पे, जबकि रब ताला ने फरमाया कि बी के मौजूद हैं तो अपनी आवाज़ों को नीचे रखें। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, PTI, कोई भी तबके के लोग हों, किसी भी सियासत के लोग हों, मस्जिद नबवी का एहतराम बड़ा ज़रूरी और लाजिम है। इस हवाले से आप क्या कहेंगे कि वहाँ पर जो बेअदबी का तकाज़ा हुआ है, इस हवाले से बेशक वो PTI वाले हों या पीपल्स पार्टी वाले हों, कोई भी हों, इस तरीके के वहाँ नारे लगे हैं, इस हवाले से आपका क्या ओपिनियन है? देखिए, वहाँ पे जो हुआ मेरे ख्याल में कोई भी दुनिया का कोई भी मुसलमान इस चीज़ को अप्रिशिएट नहीं कर सकता, और सब ने, पूरी दुनिया के लोगों ने बहुत मज़म्मत की है, और पूरे पाकिस्तान के लोगों ने, चाहे वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का आदमी हो, उसने वहाँ पे जो एडवेंचर इन्होंने प्री प्लान सारा एडवेंचर हुआ है, वो तो सारी चीज़ें सामने आ रही हैं। आज शेख रशीद का जो भतीजा है वो भी अरेस्ट हुआ, क्योंकि वो सारी वीडियो वगैरह भी पूरी दुनिया के सामने आ चुकी हैं। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर जो फैशिस्ट तंजीम है, जिसको जो हमारे इदारों के कंधों पे चढ़ के पाकिस्तान के अंदर सियासत में आई थी, इक़्तिदार के अंदर आई थी, अब इनके शहर से ना कि सिर्फ पाकिस्तान बल्कि हमारे मस्जिद नबवी भी उनके शहर से महफूज नहीं हो सकी। लेकिन मैं समझता हूँ कि मोदी गवर्नमेंट का बड़ा क्विक एक्शन था, बहुत सारे लोग अरेस्ट हुए हैं। मेरी वहाँ पे दोस्तों से बात हुई है, पाकिस्तान के अंदर भी गिरफ्तारियाँ होने जा रही हैं। इससे बढ़ के जो अखलाकन जो जिम्मेदारी है, मेरे ख्याल में उलमा इकराम की जिम्मेदारी है, और बीइंग ए मुस्लिम पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज की, तमाम सोशल एक्टिविस्ट जितने हैं लोग, उनकी जिम्मेदारी है कि इन लोगों को बेनकाब किया जाए कि पाकिस्तान की ना हो पूरी दुनिया के अंदर। आज पूरी दुनिया के मुस्लिम उम्मा ये सवाल उठाती है
کہ یہ کون لوگ تھے جنہوں نے مسجد نبوی کی بے حرمتی کی ہے اور بے حرمتی کرنے کی کوشش کی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات دیکھ رہی ہے اور انشاءاللہ یہ لوگ نشانہ عبرت بنیں گے. اس وقت پیپلز پارٹی لازمی سی بات ہے عدم اعتماد کے بعد جس طریقے سے ایکا ہوا ہے PTI کو جو ہے وہ سائڈ کر دیا گیا ہے. پیپلز پارٹی سندھ میں بجلی کی صورتحال، پانی کا مسئلہ ہے، غریب لوگ ہیں، سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، اس حوالے سے پیپلز پارٹی کیا رد عمل اپنا اختیار کرے؟ دیکھیں ایک تو الیکٹریسٹی کے حوالے سے میں آپ نے سوال پوچھا تو الیکٹریسٹی فیڈرل سبجیکٹ اور عمران خان کی حکومت نے پورے سندھ کو جس طرح نظر انداز کیا، میں سمجھتا ہوں کہ پورے پاکستان کے لوگوں کو، پاکستان کے چاروں صوبوں کو وہ آن کرتے تھے، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کو آن کرتے تھے، لیکن سندھ حکومت کو کسی طرح سے بھی انہوں نے فیسیلیٹیٹ نہیں کیا، سندھ کے لوگوں کو نظر انداز کیا گیا. جہاں تک آپ نے انفراسٹرکچر کی بات کی، پیپلز پارٹی کی حکومت نے جو اپنے ہمارے دستیاب وسائل تھے کے مطابق ہمارے جہاں انفراسٹرکچر کے اوپر بہت زیادہ کام ہوا ہے. انشاءاللہ K4 پروجیکٹ آخری رائے کے اندر جا رہا ہے اور پانی کی کمی کراچی میں کسی حد تک پوری ہو جائے گی. پھر ہمارے جو ڈیسیلریشن پلانٹ لگے ان کی وجہ سے انشاءاللہ کراچی کے اندر کافی بہتری آئے گی. اور یہ سارے کام جو ہوتے ہیں وہ بیسکلی پروونشل گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ مل کے کرتی ہیں. انفارچونیٹ یہ تھا کہ پچھلے 3.5-4 سال میں ہمارا جو کمیونیکیشن گیپ تھا فیڈرل گورنمنٹ کے اس کی وجہ سے کراچی کے اور پورے سندھ کے مسائل میں اضافہ ہوا ہے. لیکن اب ہم امید کرتے ہیں کہ جو فیڈرل میں گورنمنٹ بنی ہے، کولیشن گورنمنٹ بنی ہے، اس کی وجہ سے سندھ کے لوگوں کو بھی بڑا ریلیف ملے گا. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ سردار نزاکت صاحب موجود تھے جو بلاول ہاؤس میں مقیم ہے. ان کا میں آپ کے ٹائم کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمارے کو دیا. جی ساہیوال 5 گھنٹے گزر جانے کے باوجود بیوٹی کریم اور کاسمیٹک فیکٹری میں لگنے والی آگ پر قابو نہیں پایا جا سکا. اسمال انڈسٹریز میں آگ بجھانے کا کوئی نظام نہیں ہے، اس لیے آگ پر قابو نہیں پایا جا سکا. ریسکیو کافی دور سے پانی لینے جاتی ہے، فاصلہ زیادہ ہونے کی وجہ سے آگ پر قابو نہیں پایا جا سکا. دوسرے اضلاع سے بھی ریسکیو کی گاڑیاں منگوائی گئی ہیں. انڈسٹریز کا اپنا فائر بریگیڈ نظام نہ ہونا بھی آگ پھیلنے کا سبب ہے. کراچی کے علاقے گلشن اقبال میں سابق امیدوار اسمبلی اور چیئرمین سمر فاؤنڈیشن سمر سراج چودھری کی جانب سے سمر ہاؤس میں زبردست افطار پارٹی کا اہتمام کیا گیا، جس میں آزاد کشمیر سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی. اس کے علاوہ بڑی تعداد میں سیاسی پارٹی سے تعلق رکھنے والے MQM پیپلز پارٹی اور PTI سے تعلق رکھنے والے مہمانان گرامی نے بھی شرکت کی. سرگودا میں PTI کی چاند رات کو ریلی. سید خان شرازی کی رپورٹ کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی ہدایت پر حقیقی آزادی کے لیے چاند رات کو لانگ مارچ کی تیاری کا آغاز کیا جا رہا ہے، جس میں پاکستان کے تمام غیور عوام شرکت کریں گے. سرگودا میں ریلی کا آغاز ڈاکٹر نادیہ عزیز صدر میٹروپولیٹن سرگودا کے زیر اہتمام رات 9 بجے سٹی آفس اولڈ سول لائن سے کیا جائے گا. بہاول نگر میں پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے سماجی رہنما رانا مختار کی قیادت میں شاندار ریلی کا انعقاد کیا گیا. ریلی کے شرکاء نے پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر پاک فوج زندہ باد، پاک فوج بھائی آباد کے فلک جگہ نعرے لگائے. ریلی میں سینکڑوں کی تعداد میں شہریوں نے شرکت کی. ریلی ماڈل ٹاؤن سے ہوئی، شہر کے مختلف چوکوں چوراہوں سے ہوتی ہوئی منجن آباد روڈ اسلامیہ یونیورسٹی کیمپس پر پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی. کشتیاں تھانہ بخشن خان کی حدود میں واقع بستی نظر شاہ ڈکیتی کی واردات. دوران واردات ڈاکو نے ارشد نامی شخص سے 3.5 لاکھ روپے نقدی اور دیگر قیمتی سامان مال مسروقہ کے ساتھ ساتھ مزاحمت پر ارشد نامی شخص کو فائرنگ کر کے شدید زخمی کر دیا، جس کو تشویشناک حالت میں TH کے اسپتال منتقل کر دیا گیا. دوسری جانب پولیس اسٹیشن بخشن خان نے روایتی طریقے اپناتے ہوئے شواہد اکٹھے کرنے شروع کر دیے ہیں. یاد رہے کہ اس سے قبل بھی اسی شہری کے ساتھ 2 مرتبہ ڈکیتی کی واردات ہو چکی ہے.
IG نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس انعام غنی کے وی این کے مطابق DIG فدا حسین مستوی اور سیکٹر کمانڈر M4 خانیوال سیکٹر کمانڈر جاوید اقبال چدر کے حکم پر پنڈی بھٹیا سے سکھر M4 اور M5 کے تمام بیٹ میں عید کے دنوں میں ٹریفک کی روانی کو مؤثر بنانے کے لیے اضافی پیٹرولنگ موبائلز آؤٹ کی گئی. شہریوں کے جان و مال کی حفاظت یقینی بنایا جا سکے اور موٹر ویز M4 اور M5 پر اوور لوڈنگ اور چارجنگ کو کنٹرول کیا جا سکے. بکر کے نواحی علاقہ پنج گرائیں جو کلندر بخش میں ٹریفک حادثے میں جاں بحق ہونے والے ایک ہی خاندان کے 4 جنازے، ایک ہی گھر سے 4 جنازے اٹھنے پر کوہرام مچ گیا. گزشتہ روز اسلام آباد سے بکر پنج گرائیں جو کلندر بخش میں اپنوں میں عید منانے آنے والی فیملی کی گاڑی سی پیک پر الٹ گئی تھی، جس کے نتیجے میں 2 بھائیوں سمیت 4 افراد جاں بحق ہو گئے تھے. چیئرمین ضیاء اللہ خان بنگش، میر عثمان شاہ اور تحصیل چیئرمین درہ آدم خیل نے عید کے حوالے سے خصوصی پیغام TNN نیوز کو دیا. تو آپ کو اور آپ کے چینل کے توسط سے بھی پاکستانی ہیں جو پاکستان میں ہیں اور پاکستان سے باہر ہیں، ان سب کو بہت بہت دلی عید مبارک. اور ظاہر بات ہے کہ رمضان کا ببرکت مہینہ گزرا ہے اور لوگوں نے رمضان کے روزے، تراویح اور اعتکاف اور بڑی رمضان ایک ایسا مہینہ ہوتا ہے کہ جس پہ وہ ہر بندہ عبادت کر رہا ہوتا ہے. تو ظاہر بات ہے کہ ایک اسلام خوشی کا ایک دن پھر مقرر کرتا ہے، تو عید ہوتی ہے اور اس میں بہت سارے لوگ بہت اچھے طریقے سے عید مناتے ہیں. تو میں اپنی طرف سے اور اپنے خاندان کی طرف سے، اپنے پورے پاکستانیوں کو، پورے عالم اسلام کو جہاں جہاں پہ عید منائی جا رہی ہے، سب کو بہت زیادہ عید خوشیاں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ دوستوں کی عید مبارک. اس کے بعد یہاں پہ کوہاٹ کی عوام کو، پورے پاکستان میں جتنی پوری دنیا میں جتنی امت مسلمہ ہے، سب کو میری طرف سے عید الفطر بہت بہت مبارک ہو. اور امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ خوشیاں اسی طرح ہمارے امت مسلمہ میں اللہ تعالیٰ بار بار لے. اور جتنے جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ایک برکت والا مہینہ گزر چکا ہے اور پوری امت مسلمہ نے اس میں اعتکاف بھی کیا ہے، تبلیغ کے لیے بھی روزے بھی رکھے. اور اللہ سے یہ امید ہے کہ انشاءاللہ سب کی دعائیں قبول ہوگی پاکستان کے حق میں اور ان کے حق میں. بس میں عوام کو یہ پیغام دینا چاہ رہا ہوں کہ آپس میں مل جل کر رہیں، خوش رہیں. اور میری طرف سے تمام امت مسلمہ کو اور میرے عزیز ہم وطنوں کو عید کی بہت بہت مبارک ہو.